السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. على ياسين حبيب الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. على ياسين حبيب الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. على ياسين حبيب الله. سلام اس پر کہ جس نے بے کسو کی داستگیری کی. سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی. سلام اس پر کہ جس نے بے کسو کی داستگیری کی. سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی. سلام اس پر کہ جس کے گھر نہ چاندی تھی نہ سونا تھا. سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچونا تھا. صلاۃ اللہ سلام اللہ علی طہٰ رسول اللہ. صلاۃ اللہ سلام اللہ علی یاسین حبیب اللہ. علی یاسین حبیب اللہ. سلام اس پر کہ اسرار محبت جس نے سمجھائے. سلام اس پر کہ جس نے زخم کھا کر پھول برسائے. سلام اس پر کہ اسرار محبت جس نے سمجھائے. سلام اس پر کہ جس نے زخم کھا کر پھول برسائے. صلاۃ اللہ سلام اللہ علی طہٰ رسول اللہ. صلاۃ اللہ سلام اللہ علی یاسین حبیب اللہ. علی یاسین حبیب اللہ. سلام اس پر کہ جس نے فضل کے موتی بکھیرے ہیں. سلام اس پر برو کو جس نے فرمایا کہ میرے ہیں. سلام اس پر کہ جس نے فضل کے موتی بکھیرے ہیں. سلام اس پر برو کو جس نے فرمایا کہ میرے ہیں. سلام اس پر کہ جس کا ذکر ہے سارے صحائف میں. سلام اس پر کہ جو زخمی ہوا بازار طائف میں. صلاۃ اللہ سلام اللہ علی طہٰ رسول اللہ. صلاۃ اللہ سلام اللہ علی یاسین حبیب اللہ. علی یاسین حبیب اللہ. سلام اس پر فضا جس نے
زمان کی بدل ڈالی سلام اس پر کہ جس نے کفور کی قوت کچل ڈالی سلام اس پر فضا جس نے زمانے کی بدل ڈالی سلام اس پر کہ جس نے کفور کی قوت کچل ڈالی صلاۃ اللہ سلام اللہ علی طہٰ رسول اللہ صلاۃ اللہ سلام اللہ علی یاسین حبیب اللہ علی یاسین حبیب اللہ سلام اس پر کہ جس نے زندگی کا راز سمجھایا سلام اس پر کہ جو خود بدر کی میدان میں آیا سلام اس پر کہ جس نے زندگی کا راز سمجھایا سلام اس پر کہ جو خود بدر کے میدان میں آیا غواصل نبی بسم اللہ وبالہادی رسول اللہ وکل مجاہد للہ بأهل البدر یا اللہ صلاۃ اللہ سلام اللہ علی طہٰ رسول اللہ صلاۃ اللہ سلام اللہ علی یاسین حبیب اللہ علی یاسین حبیب اللہ صلاۃ اللہ سلام اللہ علی طہٰ رسول اللہ صلاۃ اللہ سلام اللہ علی یاسین حبیب اللہ علی یاسین حبیب اللہ علی یاسین